बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कहानी का दूसरा हिस्सा। मैंने पूछा, इमरान खान का बुशरा बीबी से दूसरा निकाह कब हुआ था? ओन चौधरी ने जवाब दिया, 18 फरवरी 2018 को, बीबी की इद्दत पूरी होने के फ़ौरन बाद। मैंने पूछा, क्या ये निकाह भी मुफ्ती सईद ने पढ़ाया था? ये बोले, जी हाँ, और उसकी तस्वीर हमने 18 फरवरी को नश्र की थी। मैंने पूछा, लेकिन निकाह नामा कब तैयार हुआ था? ये बोले, 1 जनवरी 2018 को, और उस पर बीबी के दस्तखत और अंगूठे के निशान दोनों थे। मैंने पूछा, क्या आप ये तस्दीक करते हैं ये निकाह इद्दत के दौरान हुआ था और आप इसके गवाह थे? ये बोले, जी हाँ, ये दुरुस्त है, और मैं और जुल्फी बुखारी दोनों उसके गवाह थे। मैंने पूछा, क्या मुफ्ती सईद को इल्म था ये इद्दत में किसी खातून का निकाह पढ़ा रहे हैं? ये बोले, मैं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता, आप ये सवाल मुफ्ती सईद से पूछें। मैंने पूछा, बुशरा बीबी बनी गाला कैसे पहुंची? ये मुस्कराकर बोले, ये हमारे कायद की बेगम थी। ये एक छोटे से बक्से के साथ बनी गाला आईं और दिनों में उन्होंने बनी गाला पर कब्जा कर लिया। पुराने मुलाजमीन एक एक करके फारग कर दिए गए। आपने तोशा खाना से मुतल्लिक एक ऑडियो सुनी होगी। बीबी ने इनाम खान को भी बनी गाला से फारग कर दिया। ये सरकारी घर में रहता था, उससे एक दिन सरकारी घर भी खाली करा लिया गया। जहांगीर तरीन और मैं उनकी हिट लिस्ट में थे। जहांगीर तरीन को सियासत और पार्टी दोनों से फारग कर दिया गया, जबकि मैं 17 अगस्त 2018 की रात वज़ीर-ए-आज़म की हलफ बर्दारी के कार्ड्स तकसीम कर रहा था। लेकिन फिर रात 1:30 बजे मुझे इमरान खान का फ़ोन आया और कप्तान ने मुझे बताया, बुशरा बीबी ने ख्वाब देखा, अगर तुम हलफ बर्दारी के दौरान ऐवान सदर या वज़ीर-ए-आज़म हाउस में नज़र आए तो नहुसत होगी और मैं वज़ीर-ए-आज़म नहीं बन सकूँगा। चुनाचे तुम कल के फंक्शन में नहीं जाओगे। और यूँ मैं दूध से मक्खी की तरह निकाल कर बाहर फेंक दिया गया। मेरे बाद सिर्फ वो लोग वज़ीर-ए-आज़म के करीब रहे जिन्हें बीबी की मंजूरी हासिल होती थी। वजारतों और सेक्रेटरियों का फैसला बीबी तस्वीरें देखकर करती थी। बहरहाल, किस्सा मुख्तसर, मेरे कप्तान ने मुझे सितंबर 2018 में वज़ीर आला पंजाब का एडवाइज़र बना दिया और मैं लाहौर चला गया और अगले 2 साल पंजाब को उस्मान बुज़दार के हाथों तबाह होता हुआ देखता रहा। उस्मान बुज़दार बेवकूफ़ भी था, ना तजर्बाकार भी और करप्ट भी। मेरे सामने अफसर पैसे देकर कमिश्नर लगते थे, लाहौर के डीसी और आरपीओ तक रकम देते थे और पोस्टिंग लेते थे। मैं गवाह हूँ, ताहिर खुर्शीद सरकारी अफसरों से कलेक्शन करता था और ये रकम कहाँ कहाँ जाती थी मैं आपको बता नहीं सकता। बुशरा बीबी के बच्चे भी दिनों में अरबपति हो गए। आप उनके असासे निकाल कर देख लें, आपको सारी कहानी समझ आ जाएगी। मैंने उनसे पूछा, क्या एक मीडिया टाइकॉन से इमरान खान की मुलाकात आपने अरेंज करवाई थी? ये बोले, जी हाँ, मैंने भी इसमें किरदार अदा किया था। इमरान खान 2014 के धरने के दौरान उससे नाराज़ हो गए थे। इलेक्शन जीतने के बाद ये खान से सुलह करना चाहते थे। हम लोग हुकूमत में आने से पहले उम्रे पर सऊदी अरेबिया गए थे। बुशरा बीबी, जुल्फी बुखारी, अलीम खान और उनकी बेगम भी हमारे साथ थीं। मैंने हदूद हरम में उनकी और इमरान खान की मुलाकात कराई। दोनों ने गिले शिकवे दूर करके अपने दिल साफ़ कर दिए। इमरान खान ने उन्हें दिल से माफ़ कर दिया, उन्हें गले भी लगाया, लेकिन फिर इमरान खान ने उसी को गिरफ़्तार करा दिया और उठाकर जेल में भी फेंक दिया। मैं ये खबर सुनकर हैरान रह गया, क्योंकि इमरान खान ने हदूद हरम में बैठकर ये ऐलान किया था, मेरे दिल में आपके ख़िलाफ़ कोई शिकवा मौजूद नहीं और हम आज से दोनों भाई भाई हैं। मैंने पूछा, क्या इसकी गिरफ्तारी में इस्टेब्लिशमेंट का कोई किरदार था? ये हंसकर बोले, मैं खुद उस वक़्त ज़ेरे अताब था, लिहाजा मैं यकीन के साथ नहीं कह सकता। ताहम ये सच है, इस्टेब्लिशमेंट ने उसको हिरासत के दौरान रायतें दी थीं और उन पर इमरान खान ने इस्टेब्लिशमेंट से शिकवा भी किया था। मैंने पूछा, ये गिरफ्तारी किसके मशवरे पर हुई थी? ये बोले, मेरी इत्तलात के मुताबिक ये गिरफ्तारी भी बुशरा बीबी की हदायत या ख्वाब पर हुई थी। ये बीबी के मुतल्लक खबरें नशर करते थे, लिहाजा उन्हें सज़ा मिली। मैंने उनसे पूछा,
آپ نے عمران خان کو عثمان بزدار کی حرکتوں اور کرپشن کے بارے میں اطلاع کیوں نہیں دی؟ یہ بولے، میں پوری رپورٹ لے کر عمران خان کے پاس گیا تھا، لیکن اس رپورٹ کے بعد مجھے وزیر اعلیٰ کے اسپیشل کوآرڈینیشن کی پوزیشن سے بھی ہٹا دیا گیا اور یوں میں اور علیم خان دونوں فارغ ہو گئے۔ میں نے ان سے پوچھا، کیا یہ سچ ہے 13 جولائی 2018 کو جب میاں نواز شریف مریم نواز کے ساتھ لاہور ایئرپورٹ پر اترے تو انہیں آپ نے گرفتار کروایا تھا؟ اون چودھری یہ سوال سن کر خاموش ہو گئے۔ میں نے دوبارہ پوچھا، یہ بولے، میں اس پر بات نہیں کرنا چاہتا۔ میں نے تیسری مرتبہ زور دے کر پوچھا تو یہ آہستہ آواز میں بولے، ہاں یہ بات درست ہے، میاں نواز شریف اور مریم نواز کو میرے کہنے پر لاہور ایئرپورٹ سے گرفتار کیا گیا تھا۔ میں نے پوچھا کیوں؟ یہ بولے، 25 جولائی 2018 کو جنرل الیکشن تھے، بیگم کلثوم نواز بھی علیل تھی اور میاں نواز شریف اور مریم نواز کے خلاف 6 جولائی کو عدالتی فیصلہ بھی آ چکا تھا، لہٰذا میرا خیال تھا نواز شریف الیکشن سے پہلے واپس نہیں آئیں گے، لیکن نواز شریف نے 13 جولائی کو وطن واپسی کا اعلان کر دیا۔ عمران خان گھبرا گئے اور انہوں نے مجھے بلا کر کہا، اگر نواز شریف واپس آ گیا تو ہم یہ الیکشن ہار جائیں گے، تم انہیں کہو یہ اسے روکیں یا پھر دونوں باپ بیٹی کو گرفتار کر لیں۔ الیکشن سے پہلے نواز شریف کی کوئی تقریر نہیں ہونی چاہیے۔ میں نے عمران خان کا یہ پیغام آگے پہنچا دیا۔ مجھے جواب ملا، آپ لوگ صرف الیکشن کمپین پر توجہ دیں، نواز شریف کی فکر نہ کریں۔ اور یوں 13 جولائی 2018 کو نواز شریف اور مریم نواز کو لاہور ایئرپورٹ سے گرفتار کر لیا گیا۔ میں نے پوچھا، آپ نے نواز شریف کی گرفتاری کی درخواست کس سے کی تھی؟ اون چودھری دوبارہ خاموش ہو گئے۔ میں نے اپنا سوال دہرایا۔ یہ آہستہ آواز میں بولے، ہم کس سے کہہ سکتے تھے؟ آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ میں نے زور دے کر پوچھا، کیا آپ نے جنرل فیاض حمید سے کہا تھا؟ یہ ہنس کر بولے، جنرل فیاض حمید اس وقت اس پوزیشن میں نہیں تھے۔ میں نے پوچھا، آپ نے پھر کس سے کہا تھا؟ یہ آہستہ آواز میں بولے، میں نے جنرل باجوہ سے درخواست کی تھی۔ میں نے پوچھا، کیا آپ نے یہ درخواست ان سے براہ راست کی تھی؟ اون چودھری نے فوراً جواب دیا، جاوید صاحب، میں اس ایشو پر مزید ایک لفظ نہیں بولوں گا۔ میں نے ہنس کر کہا، اوکے، کوئی بات نہیں، میں اس تفصیل سے پوری طرح واقف ہوں۔ میں نے ان سے پوچھا، کیا عمران خان کا جنرل باجوہ سے 2017 سے پہلے رابطہ ہوا تھا؟ یہ بولے، جی ہاں، یہ درست ہے، ہم 2017 کے شروع میں پہلی بار جنرل باجوہ سے ملے تھے۔ میں نے پوچھا، کیا لیفٹیننٹ جنرل ڈیش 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 نے یہ رابطہ کروایا تھا؟ یہ دیر تک میری طرف دیکھتے رہے اور پھر مسکرا کر بولے، میرا خیال ہے مرشد آپ کو ہونا چاہیے۔ یہ نام صرف 4 لوگوں کو پتا تھا اور مجھے یقین ہے ان 4 میں سے کسی نے آپ کو نہیں بتایا ہوگا۔ پھر آپ کو کیسے پتا چلا؟ میں نے کہا لگا کر جواب دیا، یہ مجھے میرے موکل نے بتایا تھا۔ یہ بھی کھل کر ہنسے اور پھر نہایت سنجیدگی سے جواب دیا، میں آپ کو یہ کنفرم نہیں کر سکتا۔ میں نے پوچھا، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آپ لوگوں کی ملاقاتیں کہاں ہوتی تھیں؟ یہ بولے، عمران خان کی آرمی چیف سے ملاقاتیں جنرل باجوہ کے سسر میجر جنرل ریٹائرڈ اعجاز امجد کے گھر ہوتی تھیں، جبکہ دوسرے لیول کی ملاقاتیں اسلام آباد میں علیم خان کے گھر ہوتی تھیں۔ علیم خان کا گھر ہمارے قبضے میں تھا، وہ لوگ ادھر سے وہاں آ جاتے تھے اور ہم ادھر سے وہاں چلے جاتے تھے۔ میں نے پوچھا، ان ملاقاتوں کا ایجنڈا کیا ہوتا تھا؟ یہ ہنس کر بولے، الیکشن اور کیا، ہم ہر صورت الیکشن جیتنا چاہتے تھے اور ہمارے مہربان ہمیں ہر صورت الیکشن جتوانا چاہتے تھے، چنانچہ ہم وہاں الیکشن کی اسٹریٹجی بناتے تھے۔ میں نے پوچھا، عمران خان پر پارٹیز یا پلے بوائے کے الزامات لگتے ہیں، یہ کس حد تک درست ہیں؟ یہ سنجیدگی سے بولے، میں کبھی ان کی کسی پارٹی میں شریک نہیں ہوا، ہمارا ان کے ساتھ احترام کا رشتہ تھا۔ یہ کام اگر ہوتا بھی تھا تو وکی کے گھر ہوتا تھا، وہ بیچارہ فوت ہو چکا ہے، وہ موبائل زون کمپنی کا مالک تھا اور خان صاحب کا پرانا دوست تھا۔ ہم خان صاحب کو اس کے گھر پر چھوڑ کر واپس آ جاتے تھے، وہاں اس کے بعد کیا ہوتا تھا یہ اللہ تعالیٰ اور عمران خان کا معاملہ ہے۔ جاوید چودھری نے اس کالم کے اینڈ پہ
اپنے پچھلے کالم کی تاریخوں کی تصحیح کی تھی، آپ بھی نوٹ فرما لیں۔ میرے گزشتہ کالم میں غلطی سے تاریخیں غلط شائع ہو گئیں، آپ مہربانی فرما کر تصحیح کر لیں۔ بشریٰ بی بی کی طلاق 14 نومبر 2017 اور عمران خان سے نکاح 1 جنوری 2018 کو ہوا تھا۔ یہ تاریخیں غلطی سے 14 نومبر 2016 اور 1 جنوری 2017 شائع ہو گئیں، میں اس پر معذرت خواہ ہوں۔ شکریہ دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔